السلام عليكم قاعد تسمعني وقاعد اطوات شمال كيف بيك في كاري سونج جور وانا مش فاضي غير في شمال سايف كان دوكري تو بي میں جا رہا ہوں میرے بھائی اور سمر بچے جا رہے ہیں سارے گول گول کلب اور گاڑی کھڑی ہے روڈ پہ اور گاڑی کھڑی ہے سامنے کبھی ہم راستے میں جا رہے ہیں ابھی تک گول کلب میں سارے بچے جا رہے ہیں عبداللہ ہے میں ہوں محمد ہے عبدالصمد ہے مریم چلدی رہ یہ ٹری ہاؤس ہے یہاں پر کس کا موبائل ہے کور کون سا لگا بس چلتا ہے ساری آج گرینری آدھی رہے گی ساری تتلی گرینری کتنا ساری یہ تتلی پھر ہے یہاں پر کون سا بچہ لے کے ہے ساتھ یہ دیکھو یہاں کا ویو یہ دکھانا چاہیے اس کو جو دکھانے کا تھوڑی دیر میں ایک سا اس کی بنا رہا صاحب نے امی کی نہیں اندر کہیں اکثر مریم کہاں ہے اندر ہی گئی تھی وہ
देखिए हम मस्जिद पिया उसमें मेरी शक्ल तो ना आ रही थी फिर भी थी तो तू ही कहा اطلع بيتشوف مريم كيف نوم مريم كيف गाइस हम ना यहाँ पे ना जुहेद भाई के साथ आए हैं हम बहुत एंजॉय कर रहे हैं और हमें यहाँ पे बहुत मजा आ रहा है عبدل صمد جا بیٹھے نیچے اتر جا جان دے چلا جی سمجھ السلام علیکم گائز یہ ہم آئے ہیں آج گول گلاب یہ دیکھو یہ جھوٹے لگے ہوئے ہیں یہ دیکھو جھوٹے لگے ہوئے ہیں
साइड छूटा बना ले बच्ची हूं मैं इसका कैमरा भी तो बन नहीं रही सही ये सीधे पर चला गया मतलब लेंदे कम जब नहीं क्या मेरा कहां तो नहीं मिला मैं दुआ जी बोल दूंगा बस तो जो खा लो तुम नहीं तने खा लिया बोला तुम मुझे दे दो अब عبدل صمد کیا ہوا چوٹ لگ گئی ماما میں چاند لگ گئی میں چاند گیا چلا جا دوبارہ چلا وہاں بیٹھ جاؤ اب لازم یہ ہٹا دینا اس کے اوپر صوفے کے اوپر نماز پڑھ لو تم I'm gonna go. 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 I'm
اشتركوا في القناة.